أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد امیر المؤمنین مسلمانوں کے خلیفہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو بنایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت اور آپ کی دور حکومت اللہ تبارک و تعالی نے جو مقدر میں لکھا تھا اس کے مطابق بڑے عظیم احداث اور بڑے عجیب و غریب واقعات سے بھری ہوئی ہے۔ ایک سچے متبع سنت، صحابہ سے سچی محبت کرنے والے شخص کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ اس پر فتن دور میں جو واقعات ہوئے ہیں ان واقعات کو صحیح تاریخی روایات کی روشنی میں تلاش کرے اور اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھ کر ان واقعات کو پڑھے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بیچ ان دنوں جو کچھ ہوا وہ ان کے اجتہاد کی بنیاد پر تھا، ورنہ صحابہ میں سے کسی بھی صحابی کا ارادہ شر پسندی یا برائی کا ہرگز ہرگز نہیں تھا۔ ان میں سے جس نے اجتہادی طور پر غلطی کی وہ بھی اللہ کے پاس اجر و ثواب کا مستحق ہے، اور جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے فضل اور توفیق سے اپنے اجتہاد میں درست رائے کو اپنایا ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کے مستحق ہیں، کیونکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ واضح حکم سنا دیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہ اللہ سے راضی ہو گئے اور اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، صحابہ میں سے تمام صحابہ سے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا وعدہ بھی فرمایا۔ حالات باغیوں نے کچھ ایسے بنا دیے تھے جن حالات میں حقائق کو سمجھنا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے لیے بہت ہی زیادہ مشکل ہو گیا تھا۔ باغیوں نے ہر ممکن یہ کوشش کی تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بیچ لڑائیاں لڑائی جائیں جس کے نتیجے میں جنگ جمل ہوئی، جنگ صفین ہوئی۔ اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بالآخر خوارج کا خاتمہ بھی فرما دیا۔ ان واقعات کو بیان کرنے سے پہلے میں انتہائی ضروری سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذاتی زندگی سے متعلق کچھ باتیں بھی آپ کے سامنے بیان کی جائیں۔ آپ کا نام علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ آپ اپنے چچا ابو طالب کے بیٹے ہیں جنہوں نے زندگی بھر کفر پر رہتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کسی حکمت کے تحت ابو طالب کو ہدایت سے نہیں نوازا، اور اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رشتے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا کے بیٹے ہیں،
اور آپ کی ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہی ہیں، جن کا نام فاطمہ بنت اسد ہے، اور اسد بنی ہاشم سے ہیں، اسی لیے مورخین کہتے ہیں ہاشمی باپ اور ہاشمی ماں سے پیدا ہونے والا سب سے پہلا بچہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے تقریباً 30 سال بعد ہوئی، یعنی جس وقت اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے نوازا اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 10 سال کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے نوازا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے اسلام کی بات کی، کہا کہ اللہ تبارک و تعالی اس بات کو پسند فرماتا ہے کہ اس اکیلے اللہ کی عبادت کی جائے، لات اور عزا کا انکار کیا جائے، اس کو معبود باطل تسلیم کیا جائے، اور اللہ تبارک و تعالی نے مجھے تمام انسانوں کی جانب اپنا رسول اور پیغمبر بنا کر بھیجا ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ بات بڑی عجیب اور نئی لگتی ہے، میں اپنے باپ ابو طالب سے مشورہ کر کے اس دین کو قبول کرنے کے بارے میں آپ کے پاس کچھ کہہ سکتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اس وقت علانیہ طور پر دین اسلام کی دعوت پیش نہیں کر رہے تھے، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی، اگر تم کو یہ بات قبول نہیں کرنی ہے تو اس کا ذکر کسی اور سے بھی نہ کرو۔ اس رات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں پر غور و فکر کرتے رہے۔ دوسرے دن کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو باتیں آپ نے مجھے کل کہی تھیں دوبارہ کہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ایک ہے، وہی تنہا عبادت کے لائق ہے، لات اور عزا عبادت کے لائق نہیں، اور میں اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کلمہ شہادت کا اقرار کر کے اپنے مسلمان ہونے کا اعلان فرما دیا۔ ترمذی شریف میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، اول من صلى علی رضی اللہ تعالی عنہ، امت محمدیہ میں سب سے پہلے نماز پڑھنے والی شخصیت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت ہے۔ بعض روایات میں ہے کہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، لیکن دوسری روایتوں میں حضرت ابو بکر صدیق کا ذکر ملتا ہے، اور کچھ روایتوں میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر ملتا ہے۔ اسی لیے اہل علم اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، بڑوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ابو بکر صدیق ہیں، عورتوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر اللہ تبارک و تعالی کا ایک بڑا فضل اور اللہ کا ایک بڑا احسان یہ ہوا کہ مکے کے اندر قحط پڑ گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس سے کہا کہ ہمارے چچا ابو طالب بہت ہی زیادہ بچوں والے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ قحط سالی کے دن ہیں، ان کے بچوں میں سے اگر کچھ کو ہم بھی لے لیں تو ان پر سے بوجھ ختم ہو جائے گا۔ دونوں ابو طالب کے پاس پہنچے، انہوں نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا تو ابو طالب نے کہا کہ اگر عقیل کو میرے لیے چھوڑ دو تو تم جسے چاہتے ہو لے سکتے ہو۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو چن لیا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ساتھ لے لیا۔
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بچپن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تربیت پائے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا ان کو بچپن سے شرف حاصل ہے، جس کی وجہ سے اونچے اخلاق حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر بہت ہی زیادہ وافر مقدار میں رکھے گئے تھے. جب اسلام آیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی بات پیش کی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر اسلام کو قبول کر لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو الحسن بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ آپ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے باپ ہیں. اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو السبتین یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کے باپ بھی کہا جاتا ہے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیتوں میں سب سے پیاری کنیت ابو التراب تھی. ابو التراب کہتے ہیں مٹی کے باپ کو. اس کنیت کی وجہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور پوچھا کہ علی کہاں ہے. فاطمہ نے کہا کہ میرے اور ان کے درمیان کسی مسئلے میں اختلاف ہو گیا، انہوں نے مجھے غصہ دلا کر گھر چھوڑ دیا ہے اور کہیں چلے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں تلاش کیا جائے. جب تلاش کیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی میں آرام کر رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے، ان کے جسم مبارک سے مٹی کو جھاڑنے لگے اور فرمانے لگے قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، اے ابو تراب اٹھو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ کنیت، یہ نام بہت ہی زیادہ پیارا تھا. جب اس نام سے بلائے جاتے تو بہت ہی زیادہ خوش ہوا کرتے تھے. میرے محترم بھائیو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کرنے کے بعد ابو طالب کے سامنے انہوں نے ابتدائی طور پر اپنے اسلام کا اظہار نہیں کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے رہے. پھر اس کے بعد جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ جبریل میرے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا ہے کہ آج مجھے میرے بستر پر نہیں سونا ہے، اے علی تم میرے بستر پر سو جانا، جب صبح ہو جائے تو یہ لوگوں کی امانتیں ہیں، یہ امانتیں لوگوں تک پہنچا دینا. میرے محترم بھائیو، اسی لیے اہل علم کہتے ہیں اسلام کے سب سے پہلے فدائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. جس رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، اس رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بستر پر سلا دیا تھا. ہجرت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بتوں کو توڑا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس پہنچے اور فرمایا کہ اے علی میرے کندھوں پر چڑھ جاؤ، خانہ کعبہ کی چھت پر جو بت رکھا ہوا ہے اس بت کو نکال لو. فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ کے کندھوں پر اپنا پیر رکھ سکوں، لہذا آپ میرے اوپر چڑھ جائیے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھ پر اپنا پیر رکھا تو مجھ میں برداشت کی ہمت نہیں تھی، بالآخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر چڑھ گیا. مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ اگر آسمان کو بھی چھونا چاہوں تو آسمان کو چھو سکتا ہوں. میں نے خانہ کعبہ سے بتوں کو نکال کر پھینک دیا. تو میرے محترم بھائیو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر بتوں کو بھی توڑا ہے. لیکن یہ اس وقت کی بات ہے جب اللہ کا یہ فرمان نازل نہیں ہوا تھا کہ مشرکین کے بتوں کو برا بھلا مت کہو، ورنہ مقابلے میں وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو برا بھلا کہیں گے.
یہ ابتدائی دور کی بات تھی. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قوت اور طاقت کے ہونے سے پہلے مشرکین کے بتوں کو نہیں توڑا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ طیبہ پہنچے, علی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے پہلے ہی بتلا دیا تھا کہ لوگوں کی امانتوں کو دینے کے بعد تم بھی مدینے کی طرف نکل آنا, تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے قدموں پر چلتے ہوئے مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے. جب مدینہ پہنچے صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دے دی کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ پہنچ چکے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی کو میرے پاس بلایا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قاصد نے آ کر کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے پیر اس قدر زخمی اور اس قدر سوجے ہوئے ہیں کہ ان سے چلا نہیں جاتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود چلتے ہوئے علی کے پاس آئے. علی رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گلے سے لگا لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حالت کو دیکھ کر جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ زخمی تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیروں پر اپنا مبارک ہاتھ پھیرا اور برکت کی دعا فرمائی, جس کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت تک علی رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں میں کبھی کسی قسم کا درد محسوس نہ ہوا. میرے محترم بھائیو, ہجرت کے بعد جب بدر کی جنگ ہوئی, بدر کی جنگ میں عتبہ, شیبہ اور ولید بن عتبہ نے آگے نکل کر مسلمانوں سے مبارزت کا مطالبہ کیا, یعنی سامنے کوئی نوجوان آ کر ان کا مقابلہ کرے, تو اس کے مقابلے میں انصار کے کچھ صحابہ نکلے. تو کفار قریش نے کہا کہ ہماری لڑائی ان سے نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مقابلے میں ہمارے اپنے خاندان کے لوگ نکلیں. تو میرے محترم بھائیو, اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی تم نکلو, حمزہ تم نکلو. میرے محترم بھائیو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے لمحوں میں ولید بن عتبہ کو زمین پر لٹا دیا. اللہ تبارک و تعالی نے ان صحابہ کی شان میں یہ فرمان نازل فرمایا, ہذان خصمان اختصموا فی ربہم, یہ دو جماعتیں ہیں, یعنی ایک کافروں کی جماعت, ایک مومنوں کی جماعت, جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی اور اللہ تبارک و تعالی سے عداوت اور دشمنی کے ساتھ میدان جنگ میں حصہ لیا تھا. اور اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن ان کا فیصلہ کیا جائے گا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں یہ آیتیں نازل فرمائی ہیں. غزوہ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد گنتی کے کچھ صحابہ باقی رہ گئے تھے, انہی باقی رہنے والے صحابہ میں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, جو اپنے ڈھال میں پانی لے کر آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زخمی چہرے کو دھویا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلتیں بہت ہی زیادہ ہیں. غزوہ خندق کے موقع پر مشرکین کا سب سے بڑا بہادر جس کا نام عبد ود ہے, یہ مسلمانوں کے مقابلے میں نکلا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس سے لڑنے کے لیے نکلے. علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ سنو, میں اپنے دشمن کو دو باتوں کا اختیار دیتا ہوں, ان دونوں میں سے وہ جس چیز کو اپنائے میں اس کے لیے تیار ہو جاتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تجھے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی دعوت دیتا ہوں, اللہ کا دین قبول کر لے. اس نے کہا کہ مجھے اس کی حاجت نہیں ہے. تو علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تو پھر لڑائی کے لیے تیار ہو جا. عبد ود نے کہا, اے میرے بھائی کے بیٹے, میں تجھ سے لڑنا نہیں چاہتا. علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, میں تجھ سے ضرور لڑنا چاہتا ہوں. میدان میں اترے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے لمحوں میں عبد ود کو زمین پر لٹا دیا. یہ عرب کے ان بہادروں میں سے ہے جس پر اس کی قوم کے لوگ بہت ہی زیادہ فخر کیا کرتے تھے. میرے محترم بھائیو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پست قد کے, چوڑے سینے کے,
گندمی رنگ کی شخصیت کے مالک تھے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اونچی اور گھنی داڑھی سے نوازا تھا، جب چلتے تھے تو حیبت تاری ہو جاتی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بہت ہی زیادہ ہمت اور بہادری عطا فرمایا تھا، اور عرب کے ان نوجوانوں میں سے ایک مسلمان ان نوجوانوں میں سے ایک نوجوان تھے جو بہادری کے اندر بہت سی زیادہ معروف اور مشہور تھے۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کا جس قدر ذکر کتاب و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا گیا ہے، اہل باطل غلو اور بڑائی سے کام لیتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت اور بہادری کے اندر جھوٹے قصوں کو گھڑتے ہیں، حالانکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اس کی محتاج نہیں ہے کہ آپ کی بہادری کو ثابت کرنے کے لیے جھوٹے قصے بیان کیے جائیں۔ میرے محترم بھائیو، غزوہ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قلعہ فتح نہیں ہو رہا ہے، کل کے دن جھنڈا میں ایک ایسے آدمی کے ہاتھ میں دینے والا ہوں جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے، کل کے دن اللہ تبارک و تعالی اس آدمی کے ہاتھوں خیبر کو فتح کرے گا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ پوری رات بے چین رہے کہ کل جھنڈا کسے دیا جائے گا، ہر شخص کی یہ تمنا تھی کہ کل کے دن جھنڈا اسے دیا جائے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مہر لگا دی تھی کہ وہ شخص اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے، یعنی کل کے دن جسے جھنڈا ملنے والا ہے وہ شخص ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے، اور جسے اللہ محبت کرے میرے محترم بھائیو اس کی دنیا بھی پاک اور آخرت بھی سمر جائے گی۔ اسی لیے صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم میں سے کسی کو کبھی بھی عہدے کی کوئی لالچ نہیں تھی، لیکن اس رات ہم خواہش کر رہے تھے کہ کل کے دن جھنڈا ہمیں دیا جائے۔ صبح کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی بن ابی طالب کو بلایا جائے، صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آنکھوں میں درد ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی بن ابی طالب کو بلاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں اپنا لعاب لگا دیا، پھر اس کے بعد جھنڈا دے کر فرمایا اللہ کی برکت سے نکلو، اللہ کا نام لے کر لڑو۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ان تمام کا کام ختم کر دوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑو اس وقت تک جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو جائے، یعنی شرک ختم نہ ہو جائے، جب ان کے میدان میں آنا سب سے پہلے انہیں اسلام کی دعوت دینا، اگر اسلام قبول کر لیں تو اپنے ہاتھوں کو روک لینا، سنو لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ حُمُرِ النَّعْمِ، اگر ان میں سے ایک شخص بھی ہدایت پا جائے تو اس ایک شخص کی ہدایت سرخ اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ میرے محترم بھائیو، اسلام خون بہانے کے لیے نہیں آیا، بلکہ اسلام عزتوں اور دینوں کی حفاظت کے لیے آیا ہے۔ اگر آدمی اللہ کے دین میں رکاوٹ نہیں بنتا تو اسلام اسے قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ اسلام وہ مذہب ہے جس مذہب میں میدان جنگ کے دوران بھی اگر کوئی شخص کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اس شخص سے تلوار کو روک لیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا نام لے کر نکلو، انہیں اسلام کی دعوت دو، اسلام کی دعوت کو اگر ٹھکرا دیں تو ایسی صورت میں ان سے جنگ کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ میں پہنچتے ہیں، عرب کا خیبر کا سب سے زیادہ بہادر شخص جس کو مرحب کہا جاتا ہے میدان میں اتر آتا ہے اور فخریہ طور پر کہتا ہے قد علمت خیبر انی مرحب، خیبر اس بات کو جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، جب تلوار لے کر نکلتا ہوں تو اپنے دشمنوں کے پیٹوں کو پھاڑ دیتا ہوں، میدان جنگ میں آتا ہوں
تو ایک شعلہ بن کر برستا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے جواب میں فرمایا انا الذی سمتنی امی حیدرا, میں ہی ہوں جس کو میری ماں نے شیر کا نام رکھا ہے, اور میں ہی ہوں جب دشمن کے مقابلے میں آتا ہوں. کلیس غابات کریہ المنظرا, تو جنگل کے شیر کے مانند اپنے دشمن پر جھپٹتا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مرحب کا مقابلہ کیا اور اس کو ہمیشہ کی نیند سلا دیا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کی نصرت اور اللہ تبارک و تعالی کی مدد سے خیبر فتح ہو گیا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی بشارت پوری ہو گئی کہ کل کے دن جس کے ہاتھ جھنڈا دیا جائے گا اس کے ہاتھ پر اللہ تبارک و تعالی خیبر کو فتح کر دے گا. میرے محترم بھائیو, جیسا کہ پہلے بھی اشارہ کیا گیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بہادری کو ثابت کرنے کے لیے بہت سارے قصے, بہت سارے واقعات لوگوں نے گھڑ کر بیان کیے ہیں. انہی واقعات میں سے کچھ واقعات خیبر سے متعلق ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ڈھال ٹوٹ گئی تو انہوں نے خیبر کے قلعے کے دروازے کو اکھاڑ کر ڈھال بنا لیا. میرے محترم بھائیو, یہ چیز کسی صحیح سند سے ثابت نہیں ہوتی ہے, بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بہادر تھے لیکن آپ کی بہادری ہرگز ہرگز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہادری سے زیادہ نہیں تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ بہادر تھے. اسی لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, جنگ کا میدان جب حد سے زیادہ گرم ہو جاتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آڑ میں ہو کر لڑا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالی نے علی رضی اللہ تعالی عنہ کو شجاعت اور قوت سے نوازا تھا. دشمن پر آپ بہت ہی بھاری پڑتے تھے لیکن آپ کی بہادری کو ثابت کرنے کے لیے جھوٹی روایتوں اور جھوٹے قصوں کا سہارا لینے کی ہرگز ہرگز ضرورت نہیں ہے. مکہ فتح ہونے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا, فرمایا کہ علی جاؤ, جو قبر بھی ایک بالشت سے زیادہ اونچی اٹھی ہوئی ہو اس قبر کو زمین کے برابر کر دینا. میرے محترم بھائیو, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے بہت ساری قبروں کو زمین کے برابر کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کے دعوے داروں کو سوچنا چاہیے کہ اسلام قبر پرستی سے منع کرتا ہے, چاہے وہ قبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیوں نہ ہو, چاہے وہ قبر علی رضی اللہ تعالی عنہ کی کیوں نہ ہو, چاہے وہ قبر حسن اور حسین کی کیوں نہ ہو, چاہے وہ قبر اللہ کے کسی ولی کی کیوں نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کے سلسلے میں یہ تعلیم دی ہے کہ قبروں کو ایک بالشت سے زیادہ اونچا نہ کیا جائے, قبروں پر قبے نہ بنائے جائیں, قبروں پر گنبد نہ تعمیر کیے جائیں, قبروں پر چراغ نہ جلایا جائے, قبروں پر بیٹھ کر قبروں کے سامنے دعا نہ کی جائے, چاہے وہ دعا کرنے والا اللہ ہی سے کیوں نہ مانگے. اسی لیے اہل علم اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ قبر والے سے دعا کرنا شرک ہے اور قبر والے سے دعا کرنے والا مشرک ہے. قبر کے پاس کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کرنا بدعتوں میں سے ایک بدعت ہے. اسی لیے میرے محترم بھائیو, ان صحابہ سے سچی محبت کا ثبوت یہ ہے کہ ان صحابہ کے نقش قدم پر چلا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح ہونے کے بعد جب بتوں کو توڑا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کام پر بھیج دیا کہ اونچی قبروں کو زمین کے برابر کر دیا جائے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. پھر اس کے بعد دوسرے سال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی عمارت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مسلمانوں نے حج کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مشرکین سے براءت اور بیزاری کی آیتیں نازل ہوئیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا قاصد اور اپنا پیغامبر بنا کر بھیجا کہ اہل مکہ میں جا کر
سورہ توبہ کی تلاوت کر دینا اور تمام مشرکین میں اعلان کر دینا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین سے بیزار اور پاک ہیں. جو عہد و پیمان مسلمانوں اور غیر مسلموں میں تھا اس مدت کے ختم ہونے کے بعد پھر مسلمانوں اور غیر مسلموں کے اندر کسی بھی طریقے کا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے یہ بھی اعلان کر دینا کہ اگلے سال کوئی مشرک اللہ کے گھر کا طواف نہیں کرے گا اور کسی ایسے شخص کو جو ننگا ہے اللہ کے گھر کا طواف کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. میرے محترم بھائیوں, برائیاں شیطان عام طور پر اچھائیوں کے اسلوب میں پیش کرتا ہے. جانتے ہو مکہ کے لوگ خانہ کعبہ کا طواف ننگے ہو کر کیا کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ایسا کرنا اللہ کے گھر کی تعظیم ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہے, کیونکہ یہ کپڑے جو ہم نے پہنے ہوئے ہیں یہ کپڑے گناہوں میں لت پت ہیں, ان کپڑوں سے اللہ کے گھر کا طواف کیا جائے یہ چیز درست نہیں ہے, لہذا اپنے کپڑوں کو نکال کر ننگے ہو کر اللہ کے گھر کا طواف کیا جائے. یہ شیطان کی طرف سے تلبیس ہے جو بسا اوقات نیکی کی شکل میں برائیوں کو شیطان انسانوں کے دماغ میں داخل کر دیتا ہے. شیطان کے مکر اور شیطان کے فریب سے ہمیشہ انسان کو بچے رہنا چاہیے. میرے محترم بھائیوں, اس کے بعد غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ طیبہ پر نگران بنایا اور اپنے ساتھ نہیں لے گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا مجھے عورتوں اور بچوں کے ساتھ چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا میں میدان جنگ میں نہیں جا سکتا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما ترضى ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى, اے علی, کیا تم اس چیز کو پسند نہیں کرتے ہو کہ میرے لیے ہارون کے مانند بن جاؤ؟ کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جا رہے تھے تو انہوں نے اپنی قوم کی نگہبانی کے لیے ہارون کو چھوڑا تھا, میں بھی اسی طریقے سے تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. بعض روایات میں ہے, الا انہ لا نبی بعدی, ہاں یہ بات بھی ہے کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت کیا کرتے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اپنے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا رشتہ مانگ لو, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے تمہاری شادی کرا دیں. مشورہ ابو بکر اور عمر نے دیا تھا. بے شک اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام صحابہ کے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے کھول دیا تھا, انتہائی ایک دوسرے سے پیار و محبت کیا کرتے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا رشتہ مانگا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہر کے لیے تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کچھ بھی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ حتمی زرہ کہاں ہے؟ زرہ لے کر پہنچے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جاؤ اس زرہ کو بیچ دو اور اس سے شادی کا سامان کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ زرہ لے کر پہنچے, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو معلوم ہوا تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ وہ زرہ مجھ سے بیچ دو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 300 درہم میں وہ زرہ بیچی. جب زرہ بیچ کر جانے لگے تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ علی, یہ 300 درہم لے لو اور اس زرہ کو میری طرف سے ہدیے کے طور پر قبول کر لو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی کا خرچ گویا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے برداشت کیا تھا. میرے محترم بھائیوں, کیوں کر ان صحابہ کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے عداوتیں اور نفرتیں ہو سکتی ہیں؟ یہ اسلام کے دشمنوں کی چالیں ہیں جو مسلمانوں کے دلوں میں
یہ وہم پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ نعوذ باللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دوسرے سے نفرت کیا کرتے تھے، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ ان کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہوا کرتی تھی، وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا، اے اللہ مومنوں کے سلسلے میں ہمارے دل میں ذرہ برابر بھی کوئی کدورت نہ رکھنا۔ میرے محترم بھائیو، فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے کچھ دن پہلے عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے پر وہ نشان نظر آ رہے ہیں جو نشانات عام طور پر خاندان بنی ہاشم میں موت کے وقت نظر آتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ ہی دنوں میں وفات پانے والے ہیں، لہذا چلو چل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے انتقال کے بعد مسلمانوں کا ذمہ دار کون بنے گا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے پوچھ لیا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منع کر دیا تو پھر امت محمدیہ کبھی بھی ہم کو اس چیز کی ذمہ داری نہیں دے گی۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دینے والے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی قبر شریف میں اتارنے والے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے امیر ہوئے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کی واضح طور پر بیعت فرما دی، اور ابو بکر کی پوری خلافت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے احکام کے مطابق امیر کا حکم مانتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو نبھایا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے امیر مقرر ہوئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر بھی خلافت کی بیعت کی۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا، آنکھوں سے آنسو نکل آئے، جنازے کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا تھا، عمر تجھ کو اللہ رحم فرمائے، تم نے وہ کام کر دکھایا ہے جو بعد میں آنے والوں کے لیے کرنا انتہائی دشوار گزار ہے، اور فرمایا کہ مجھے اللہ سے یہ تمنا ہے کہ جب اللہ سے ملوں تو میرے نام اعمال میں بھی ویسے ہی اعمال ہوں جیسے اعمال عمر تیرے نام اعمال میں لکھے ہوئے ہیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی جب شہادت کی خبر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں اتنے آنسو آئے کہ اپنے آپ پر کنٹرول نہ رکھ سکے، گھر کا دروازہ بند کر لیا، حسن اور حسین حضرت علی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر لے آئے تو حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے گال پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تھپڑ مارا، کہا کہ تمہارے رہتے ہوئے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیا جواب دو گے؟ میرے محترم بھائیو، وہ حسن وہ حسین جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی زیادہ پیار و محبت سے پالا تھا، تاریخ میں کہیں ایسا نہیں ملتا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کبھی مارا ہو، لیکن عثمان کے شہادت کی جب خبر ملی، کہا کہ میں نے تلواریں دے کر تمہیں بھیجا تھا تاکہ تم عثمان سے دفاع کرو، تمہارے ہوتے ہوئے عثمان کو شہید کر دیا گیا، تم شہادت کی خبر لے کر میرے پاس پہنچے ہو۔ میرے محترم بھائیو،
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر بیعت کرنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کبھی بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم کے خلاف کوئی کام نہیں کیا تھا. باغیوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کرنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مطالبہ کیا کہ ہم آپ کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کرنا چاہتے ہیں. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مجھے اللہ کے پاس شرم محسوس ہوگی کہ میں ایسے لوگوں سے خلافت کی بیعت لے لوں جنہوں نے اس شخص کو قتل کر دیا جس سے اللہ کے فرشتے شرم اور حیا محسوس کیا کرتے تھے. اور فرمایا اے اللہ میں اپنی برات کا اظہار کرتا ہوں, میں اپنی برات کا اظہار کرتا ہوں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون سے اور ان لوگوں سے جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا ہے. میرے محترم بھائیو, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پر بجلی کی طرح پڑی تھی, کیونکہ صحابہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ باغی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیں گے, وہ تو یہ سمجھتے تھے کہ ان کو خلافت سے روکنے کی کوشش کی جائے گی لیکن قتل تک معاملہ پہنچے گا. اس کی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اس چیز کی خبر نہیں تھی. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو خون میں لتھ پتھ پڑا ہوا دیکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ زار و قطار رونے لگے اور فرمایا کہ میں اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ مجھے حضرت عثمان کے بعد مسلمانوں کا خلیفہ مقرر کیا جائے. لیکن میرے محترم بھائیوں, حالات کچھ ایسے ہو گئے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اس ذمہ داری کو نبھانا پڑا, جس کے متعلق انشاءاللہ اگلے خطبے میں بیان ہوگا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو ان صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما, صحابہ کے سلسلے میں جو عقیدہ اہل سنت والجماعت کا ہے, جو عقیدہ ان کے بعد کے تابعین اور تبع تابعین کا ہے, اے اللہ اسی عقیدے پر تو ہم تمام کو زندہ رکھ قیامت کے دن. اے اللہ تیرے نبی اور ان صحابہ کے ساتھ جنت الفردوس میں ہم تمام کو جمع فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم.